هات اجيبهم. Do you know that? اور بتا اپنے بارے میں کوئی عجیب سی بات. ایک دن یہ سب چھوڑ کے کہیں دور چلے جاؤں, کسی انجان دیش کے انجان شہر میں, کسی انجان نام سے گئی زندگی شروع کروں. جانے سے پہلے ایک بار پوچھ لینا مجھ سے. تم آؤ گی نہیں, تم پوچھو گی نہیں.